الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها أن الحارث بن هشام رضي الله تعالى عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف يأتيك الوحي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحيانا يأتيني مثل صنصرة الجرس وهو أشده علي فيفصم عني وقد وعيت عنه ما قال وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا. قالت عائشة رضي الله تعالى عنها ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فيفصم عنه وإن جبينه ليتفصد عرقا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. پہلے تو حدیث شریف کا ترجمہ سماعت فرما لیں، اس کے بعد پھر مختصر تشریح عرض کی جائے گی. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے استاد حضرت عبداللہ بن یوسف رحمۃ اللہ علیہ سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے ہم سے بیان کیا، اور وہ فرماتی ہیں یعنی امام بخاری کے استاد حضرت عبداللہ فرماتی ہیں کہ اخبرنا مالک، ہمیں مالک نے خبر دی ہے. یہ مالک سے مراد امام مالک رحمۃ اللہ علیہ ہیں، جو مشہور چار آئمہ میں سے ایک ہیں. اور حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ وہ ہشام بن عروہ سے روایت کرتے ہیں، اور ہشام بن عروہ عن ابیہ وہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، اور وہ روایت کرتے ہیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ حارث بن ہشام رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی طرف وحی کیسے آتی ہے؟ وحی نازل جب ہوتی ہے تو اس کے بارے میں وہ سوال کر رہی ہے کہ وہ کیسے اترتی ہے وحی آپ کی طرف. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے جواب میں ارشاد فرماتی ہیں کہ کبھی کبھی میرے پاس آتی ہے اور وہ ایسے ہوتی ہے جیسے گھنٹیوں کی آواز، اور وہ مجھ پر بہت سخت ہوتی ہے، بڑی شدید ہوتی ہے، اور جب وہ مکمل ہو جاتی ہے تو میں اسے یاد کر چکا ہوتا ہوں، محفوظ کر چکا ہوتا ہوں جو کچھ کہا گیا ہوتا ہے. اور فرمایا کہ کبھی کبھار فرشتہ انسانی شکل میں آ کر وہ مجھ سے میرے سامنے بیان کرتا ہے، تو جب وہ مکمل کر لیتا ہے بات تو میں اسے یاد کر چکا ہوتا ہوں. تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے بعد فرماتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سخت ٹھنڈ کے وقت میں بھی وحی نازل ہوتی تھی، اور جب وہ مکمل ہوتی تھی تو میں آپ کی مبارک پیشانی کو دیکھتی کہ وہ پسینہ بہا رہی ہوتی تھی، یعنی پسینہ ابل رہا ہوتا تھا. عبداللہ بن یوسف حدیث کو روایت کرتے ہیں، یا امام بخاری کے استاد ہیں، ان کو امام مالک سے روایت پہنچی ہے، اور امام مالک نے ہشام بن عروہ سے روایت کی ہے. یہ ہشام جو ہے یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی جو بیٹی ہے حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ، تو حضرت اسماء کے یہ پوتے ہیں. حضرت زبیر خاوند ہیں حضرت اسماء کے، تو حضرت زبیر کے یہ پوتے ہیں ہشام. اور ہشام روایت کرتے ہیں اپنے والد سے، ان کے والد عروہ ہیں، اور یہ عروہ جو ہیں یہ زبیر کے بیٹے ہیں، حضرت اسماء کے بیٹے ہیں، گویا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نواسے ہیں حضرت عروہ.
اور وہ چونکہ بھانجی ہیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے, تو اپنی خالہ سے روایت کر رہی ہیں. حضرت عروہ بھانجی ہیں, حضرت اسماء بہن تھی حضرت عائشہ صدیقہ کی, حضرت ابو بکر صدیق کی بیٹی ہیں, حضرت زبیر کی زوجہ ہے, اور حضرت زبیر وہ صحابی ہیں کہ جو ان 10 صحابہ میں شامل ہیں جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں جنت کی بشارت سنائی تھی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا امہات المومنین میں سے ہیں, اور ان کی عمر اس وقت 18 سال کی تھی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی. عین شباب کا عالم تھا, جوانی کا عالم تھا. اور ان کی جب وفات ہوئی تو ان کی نماز جنازہ حضرت ابو ہریرہ نے پڑھائی تھی, اور ان کو بقیع قبرستان میں دفن کیا گیا تھا. حضرت عائشہ صدیقہ کی قبر جنت البقیع میں ہے. اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے تقریباً 2200 روایتیں ہیں حدیث شریف میں, اور صحابیات میں سے تقریباً 10 خواتین ایسی ہیں جن کا نام عائشہ ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس بیٹی کے علاوہ, یعنی ام المومنین کے علاوہ, اور خواتین بھی ہیں جن کی کل تعداد 10 بنتی ہے جن کا نام عائشہ ہے, لیکن یہ صدیقہ بنت صدیق ہیں, عائشہ بنت ابو بکر ہیں اور ام المومنین ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو ان سے سوال کیا, وہ فرماتی ہیں کہ سوال کیا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, اور سوال کرنے والا کون ہے؟ وہ حارث بن ہشام ہے, ہشام کا بیٹا حارث. یہ حارث جو ہے یہ ابو جہل کا بھائی ہے, ابو جہل بھی ہشام کا بیٹا ہے. اس کا نام عمر ہے, عمر بن ہشام, اصل نام اس کا عمر ہے. عمر بن ہشام ابو جہل سے کہتے ہیں, تو ابو جہل کا بھائی ہے حارث بن ہشام, اور یہ حارث فتح مکہ کے موقع پر اسلام میں داخل ہوئے تھے, مسلمان ہو گئے تھے, اور ان کا شمار صحابہ کرام میں سے ہوتا ہے. یہ صحابی ہیں حضرت حارث بن ہشام, انہوں نے سوال کیا ہے. تو اس نے سوال کیا وحی سے متعلق کہ وحی کیسے آتی ہے, تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جواب میں ارشاد فرمایا, دو صورتیں بیان فرمائی. ایک صورت تو یہ بیان فرمائی کہ وحی میری طرف اس طرح آتی ہے کہ گھنٹیوں کی سی آواز سنائی دیتی ہے, اور وہ جب آواز مکمل ہو جاتی ہے, جب وہ خاموش ہوتی ہے, تو جو کچھ کہا گیا ہوتا ہے میں اس کو یاد کر لیتا ہوں, وہ محفوظ ہو جاتا ہے. تو یہاں پر دو صورتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی, ایک گھنٹیوں کی آواز اور دوسرا انسانی شکل میں فرشتے کا آنا. جبکہ وحی کی دوسری صورتیں بھی تھیں, اور قرآن کریم میں 3 صورتیں بیان ہوئی ہیں وحی کے نازل کرنے کے لیے, اور اس کے علاوہ بھی مفسرین آزاد نے, محدثین حضرات نے لکھا ہے, وہ فرماتی ہیں کہ کئی اقسام ہیں وحی کے نازل ہونے کی. پہلی صورت تو وہی ہے کہ جو گھنٹیوں کی سی آواز آتی تھی, اب وہ آواز کو, اس آواز کو جو وحی کی ہوتی تھی, اس کو گھنٹیوں کے ساتھ تشبیہ کیوں دی گئی ہے؟ تو فرماتے ہیں اس لیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ گھنٹیوں کی جب آواز آتی ہے تو اس کی کوئی جہت معلوم نہیں ہوتی تھی کہ کس طرف سے آ رہی ہے, ہر طرف سے آتی ہوئی محسوس ہوتی تھی, چاروں طرف سے آواز آ رہی ہے, پتہ نہیں چلتا تھا کہ اصل جہت کون سی ہے, کس طرف سے آ رہی ہے. اور دوسرا, جو گھنٹی کی آواز ہوتی ہے اس کے اندر ایک تسلسل ہوتا ہے, مسلسل بجتی رہتی ہے, اس میں وقفہ نہیں ہوتا. تو اس لیے فرمایا کہ میرے لیے ذرا مشکل ہوتا تھا گھنٹیوں کی سی آواز. اور یہ گھنٹیوں کی سی آواز در حقیقت یہ ہوتی کیا تھی, اس کے بارے میں محدثین کرام نے بہت کچھ لکھا ہے تفصیل کے ساتھ, لیکن وہ ساری باتیں چونکہ مدارس میں پڑھنے والے طلباء کے لیے ہوتی ہیں, تو اس کے لیے مختصراً جو قول ایک نقل کیا ہے وہ عرض کر دیتا ہوں. وہ فرماتے ہیں کہ جب وحی نازل ہوتی تھی تو وحی کی عظمت کی خاطر, وحی کی عظمت کو دیکھتے ہوئے جو فرشتے ہیں وہ اپنے پر پھڑاتے تھے, پر ہلاتے تھے, اور یہ پروں کی آواز ہوا کرتی تھی جو گھنٹیوں کی صورت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سنائی دیتی تھی. اور صحابہ کرام بھی کہتے ہیں کہ بعض اوقات ہم نے دیکھا کہ وحی نازل ہو رہی ہوتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک کے قریب سے ایسی آواز آتی تھی جیسے مکھیوں کی بن بناٹ کی آواز ہوتی ہے,
فرشتے بھی سن لیتے صحابہ کرام بھی سن لیتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب سے, یعنی جس طرح شہد کی مکھیاں ہوتی ہیں اور بن بناتی رہتی ہیں, آواز آتی ہے بہت ساری مکھیوں کی, تو وہ کہتے ہیں کہ اس طرح کی آواز آیا کرتی تھی. تو ایک قسم تو یہ تھی جس کو سلسلۃ الجرس کہا گیا, اور دوسری صورت یہ تھی کہ فرشتہ انسانی شکل میں سامنے آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کلام پیش کرتا تھا, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو پیغامات ہوتے تھے فرشتہ انسانی شکل میں آپ تک پہنچاتا تھا. اور انسانی شکل میں جب وہ فرشتہ آتا تھا, یعنی حضرت جبریل امین انسانی شکل میں, تو اس کے بارے میں فرماتی ہیں کہ ایک صحابی تھے حضرت دحیہ قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بڑے خوبصورت جوان تھے, بڑے حسین تھے, تو اکثر حضرت جبریل امین ان کی شکل میں آتے تھے. صحابہ اکرام دیکھ لیتے تھے, وہ سمجھتے تھے دحیہ قلبی آ رہے ہیں, وہ آ کر اللہ کے رسول کے سامنے بیٹھ جاتے تھے, بات کر کے چلے جاتے تھے. بعد میں پتہ چلتا تھا کہ وہ دحیہ نہیں تھے بلکہ جبریل تھے, یعنی اسی شکل میں آ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کرتے تھے اور کلام کرتے تھے. اور یہ صورت آسان ہوتی تھی وحی کی, یعنی آسانی سے وہ اس شکل میں آتے تھے, انسانی شکل میں آ کر بات کر لیتے تھے, تو اس کا سمجھنا اس کا کلام کرنا بہت آسان ہوتا تھا. اور ایک تیسری صورت وہ یہ بھی ہوتی تھی کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کے قلب میں, آپ کے دل میں ڈال دیتے تھے. نفس فی الروح سے کہا جاتا ہے, دل میں ڈال دینا, بات کو دل کے اندر ڈال دینا. اور جب آپ کے دل میں کوئی بات ڈال دی جاتی تھی تو آپ کو شرح صدر بھی ہو جاتا تھا کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے, ایسے خیال نہیں آیا بلکہ یہ اللہ کی طرف سے بات ڈالی گئی ہے. ایک صورت یہ بھی ہوتی تھی وحی والی. اور جس طرح یہ وحی ہوتی ہے اللہ کی طرف سے نبی کی طرف آتی ہے, دل میں بات ڈالی جاتی ہے, ایک قسم ہے, تو اس طریقے سے جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں, صالحین ہوتے ہیں, اولیاء ہوتے ہیں, ان کی طرف بھی بات ان کے دل میں ڈال دی جاتی ہے, جس کو الہام بھی کہا جاتا ہے اور القاء بھی کہا جاتا ہے. کوئی بات ان کے دل میں ڈال دی جاتی ہے, وہ بھی اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. اور کچھ جو عام حضرات ہوتے ہیں نا دوسرے, جن کے پاس کرامتیں تو نہیں ہوتی, بہرحال استدراج ہوتا ہے, محنت مشقت کر کے کچھ ایسے کرتب دکھاتے ہیں لوگوں کو, تو ان کی طرف بھی کچھ باتیں القاء ہوتی ہیں, لیکن وہ اللہ کی طرف سے نہیں ہوتی, وہ شیطان کی طرف سے ہوتی ہیں. تو اولیاء کی طرف جو القاء کی جاتی ہیں باتیں الہام کی صورت میں اللہ کی طرف سے, وہ بھی اللہ کی طرف سے ہوتی ہیں. نبی کی طرف جو بات آتی ہے وہ بھی اللہ کی طرف سے ہوتی ہے, لیکن اس میں فرق ہوتا ہے. حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے سوال کیا تھا, اور ایسے موقع پر جب حضرت چل رہے تھے کہیں جا رہے تھے پیدل, وہ ساتھ چلنے والا سوال کرتا ہے کہ حضرت جو وحی نبی کی طرف سے آتی ہے, نبی کی طرف جو وحی آتی ہے, اللہ کی طرف سے جو پیغام آتا ہے اس کے دل میں ڈالا جاتا ہے, وہ ہوتا تو اللہ کی طرف سے ہے, اور جو ولی کی طرف سے, ولی کی طرف جب القاء کوئی بات کی جاتی ہے تو وہ بھی اللہ کی طرف سے ہوتی ہے, لیکن دیکھا یہ گیا ہے کہ اللہ کے نبی جو بات بتاتے ہیں, جو کہتے ہیں, بعین ہی اسی طرح واقعہ ہوتا ہے. اور جب کوئی ولی بتاتا ہے تو اس میں کمی بیشی ہو جاتی ہے. آخر کیوں ہوتی تو دونوں باتیں اللہ کی طرف سے ہیں, نبی کو بتائی گئی, نبی کے دل میں بات ڈالی گئی وہ بھی اللہ کی طرف سے, ولی کے دل میں ڈالی گئی وہ بھی اللہ کی طرف سے. اب جو نبی کی بات ہے بعین ہی درست ہوتی ہے اسی طرح جس طرح کہی گئی ہے, اور جو ولی کی بات ہوتی ہے اس میں تھوڑی کمی بیشی ہو جاتی ہے, ایسا کیوں ہوتا ہے؟ تو حضرت خاموش ہو گئے, چلتے رہے. سامنے ایک دیوار تھی, جب دیوار کا اور ان کا فاصلہ 10 قدم کا رہ گیا تو حضرت رک گئے اور سوال کرنے والے سے فرمایا کہ بھائی یہ بتاؤ کہ یہاں سے یہ دیوار کتنے قدم ہے؟ اس نے کہا جی تقریباً 10 قدم ہے. فرمایا پورے 10 قدم ہے یا کمی بیشی ہو سکتی ہے؟ تو اس نے کہا جی اندازہ ہے, ویسے 11 قدم بھی ہو سکتی ہیں, 9 قدم بھی ہو سکتی ہیں, 1 قدم کم بھی ہو سکتا ہے, 1 قدم زیادہ بھی ہو سکتا ہے. فرمایا ٹھیک ہے, آگے چلے. جب بالکل دیوار کے قریب قریب پہنچ گئے اور 2 قدم رہ گئی تو فرمایا کہ اب بتاؤ دیوار کتنے قدم ہے؟
اس نے کہا جی دو قدم. فرمایا کم ہو سکتے ہیں؟ اس نے کہا نہیں. زیادہ ہو سکتے ہیں؟ اس نے کہا نہیں. دیکھ رہا ہوں دو قدم ہے بس برابر ہے. فرمایا یہ تیرے سوال کا جواب ہے کہ پہلے تو نے دور سے دیکھا تھا, 10 قدم کا اندازہ لگایا, وہ 9 بھی ہو سکتے تھے, 11 بھی ہو سکتے تھے, کمی بیشی کا خطرہ تھا. لیکن اب جب قریب آ کر دیکھا تو یہاں پر پتہ چلا کہ 2 قدم ہے, اب کمی بیشی کا کوئی خطرہ اس میں نہیں ہے. فرمایا جو ولی ہوتا ہے مشاہدہ دور سے کرتا ہے, کمی بیشی ہو جاتی ہے, جو نبی ہوتی ہے مشاہدہ قریب سے کرتے ہیں, کمی بیشی نہیں ہوتی. ہوتا دونوں اللہ کی طرف سے, لیکن وہ دور سے ہے اور وہ قریب سے ہے. تو ایک صورت وحی کی یہ بھی ہوتی ہے کہ بات کو دل میں القا کر دیا جاتا ہے, اور ایک صورت وحی کی یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نبی سے براہ راست کلام کریں. اللہ تبارک و تعالی براہ راست بات کریں نبی کے ساتھ ساتھ, جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے کوہ طور پر براہ راست گفتگو فرمائی, اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی اللہ رب العزت نے شب معراج براہ راست گفتگو فرمائی. بیچ میں جبرائیل کا واسطہ نہیں تھا, اللہ تعالی نے بغیر واسطے کے فرمایا السلام علیکم ایھا النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو براہ راست کلام اللہ, یہ بھی ایک وحی کی صورت ہے. اور ایک صورت یہ ہے کہ فرشتہ اصل شکل میں سامنے آ جائے, اور فرماتے ہیں کہ یہ 2 مرتبہ ہوا ہے. ایک مرتبہ اس وقت جب ابتدائی زمانہ میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مطالبہ کیا تھا حضرت جبریل امین سے کہ جبریل ذرا اپنی اصل شکل تو دکھاؤ, اور فرماتے ہیں کہ اس وقت آپ اجیاد کے مقام پر تھے. اجیاد کا محلہ مشہور ہے مکہ مکرمہ میں, حرم کے قریب ہی ہے محلہ. تو اجیاد کے مقام پر آپ تھے اور وہیں پر آپ نے درخواست کی تھی اور حضرت جبریل امین اپنی اصل شکل میں سامنے آئے تھے. اور دوسری مرتبہ جو فطرت کا زمانہ گزرا تھا جس دوران وحی کا سلسلہ کچھ عرصے کے لیے رک گیا تھا, تو اس زمانے کے بعد حضرت جبریل امین اصل شکل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آئے تھے اور آپ نے ان کو اصلی حالت میں دیکھا تھا. فرماتے ہیں کہ 2 مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل امین کو اپنی اصل شکل میں دیکھا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب یہ گھنٹیوں کی سی آواز آتی تھی تو وحی کا وہ جو وقت ہوتا تھا وہ میرے لیے بڑا مشکل ہوتا تھا, مشقت والا ہوتا تھا, کیونکہ انسانی شکل میں فرشتہ سامنے آ گیا, اس نے آ کر بات کر لی, وہ تو آسان ہو جاتی. لیکن فرماتے ہیں جب ایسی آوازیں آتی تھیں تو اس وقت مشقت زیادہ ہوتی تھی. یہاں پر فرماتے ہیں کہ یہ مشقت کیوں ہوتی تھی, فرمایا اس لیے ہوتی تھی, اور یہ آپ کو پسینہ بھی آ جاتا تھا, ہر مشقت والے کام پر انسان کو پسینہ آ جاتا ہے, لیکن اس میں مشقت زیادہ ہوتی تھی. سخت سردی میں بھی پسینہ آ جاتا تھا, بوجھ ہوتا تھا کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اونٹنی پر سوار ہوتے تھے تو اگر وحی نازل ہونا شروع ہو جاتی تھی تو اونٹنی کے اندر اتنی طاقت نہیں ہوتی تھی کہ وہ آپ کا اور وحی کا بوجھ اٹھائے ہوئے کھڑی رہے بیٹھ جاتی تھی. اور حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میری ران پر اپنا سر مبارک رکھے ہوئے آرام فرما رہے تھے کہ وحی نازل ہونی شروع ہوئی, ایک آیت نازل ہوئی. فرمایا مجھے ایسے لگتا تھا کہ میری ران ابھی پھٹ جائے گی بوجھ کی وجہ سے, اتنا بوجھ پڑ رہا تھا. تو فرماتے ہیں کہ یہ بوجھ کیوں پڑتا تھا؟ تو اس کی پہلی وجہ تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود فرماتے ہیں اپنے کلام مقدس کے بارے میں, اس کو ایسا معمولی نہ سمجھو, یہ عام کلام نہیں ہے. فرمایا لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله, اگر اس کو پہاڑوں پر بھی نازل کیا جاتا تو پہاڑ بھی ریزہ ریزہ ہو جاتے. اس کے اندر بوجھ تو ہے. اور دوسری بات یہ بھی تھی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں رہ رہے تھے اور یہ دنیا عالم ناسوت کہلاتی ہے, جو ہماری انسانی دنیا ہے یہ عالم ناسوت ہے, اور ہماری طبیعتیں اسی کے مطابق ہیں, ہمارے مزاج اسی دنیا کے مطابق ہیں, آب و ہوا کے مطابق ہیں, اور ہماری عادات بھی یہاں کی بنی ہوئی ہیں. جبکہ فرشتے جہاں پر رہتے ہیں اس کو عالم ملکوت کہا جاتا ہے, وہ ایک دوسرا عالم ہے, وہ ہمارے عالم علیحدہ ہے, وہ علیحدہ ہے. تو جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عالم ناسوت میں تھے, اس انسانی عالم میں.
مزاج اور طبیعت کے لحاظ سے بھی کسی عالم سے تعلق ہے، اور حضرت جبریل امین جو وحی لانے والے ہیں ان کا تعلق عالم ملکوت سے ہے. جب وہ انسانی شکل میں آتے وہ تو اس عالم ناسوت میں آ جاتے تھے، اور جب وہ اس شکل میں سامنے نہیں ہوتے تھے تو اس وقت وہ عالم ملکوت میں ہوتے تھے. تو اب عالم ناسوت سے جب عالم ملکوت تک رابطہ کرنا ہوتا تھا تو اس رابطے میں بڑی شدت ہوا کرتی تھی اور بڑی مشقت اٹھانی پڑتی تھی. یعنی اس ایک عالم سے دوسرے عالم رابطہ کرنا اور اس عالم سے گفتگو کو سننا اور پھر اس کو یاد کرنا یہ مشقت کا کام تھا، اس لیے آپ پسینہ پسینہ ہو جایا کرتے تھے. اور اس لیے حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ سخت ٹھنڈ کے موسم میں بھی اگر آپ پر وحی کا نزول ہوتا تھا تو آپ کی مبارک پیشانی جو ہے میں دیکھتی تھی کہ پسینہ بہا رہی ہوتی تھی، یعنی پیشانی سے پسینہ ابل رہا ہوتا تھا، کثرت سے آپ کو پسینہ آ جاتا تھا، مشقت ہوا کرتی تھی. تو آپ سے سوال کیا گیا کہ وحی کا نزول کیسے ہوتا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دو قسموں کو بیان فرمایا کہ جس پر عام طور پر آپ کی طرف وحی نازل ہوتی تھی. ایک تو وہ تھی جو گھنٹیوں کی سی آواز ہوا کرتی تھی، اس طریقے سے وحی آپ تک پہنچتی تھی، اور دوسرا یہ تھا کہ انسانی شکل میں جبریل امین سامنے آ جاتے تھے اور آ کر آپ سے کلام کیا کرتے تھے اور اللہ کے پیغام آپ تک پہنچایا کرتے تھے. یہاں پر ایک لطیفہ میں اکثر سنایا کرتا ہوں کہ حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہما جب چھوٹے تھے، بچے تھے اس وقت، تو حضرت دحیہ کلبی رضی اللہ تعالی عنہ صحابی ہیں، مشہور صحابی ہیں، تو ان کی عادت تھی کہ وہ اپنی جیب میں کچھ میٹھی چیز بچوں کے لیے رکھا کرتے تھے، کھجور رکھتے ہوں گے یا کوئی اور مٹھائی رکھتے ہوں گے، اس زمانے کی جو مٹھائی ہوگی یا میٹھی چیزیں ہوں گی بچوں کے لیے وہ جیب میں رکھتے تھے. تو جب مسجد نبوی میں آتے تھے اور حسن و حسین کو دیکھتے تھے تو ان کو وہ میٹھا دے دیا کرتے تھے، وہ مٹھائی کھلا دیا کرتے تھے. تو ایک مرتبہ حضرت حسن سے یا حضرت حسین، غالباً حضرت حسن ہی تھے، کہ وہ آئے اور انہوں نے آ کر دیکھا کہ حضرت دحیہ کلبی ہمارے نانا صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھے ہیں. تو زانو ہو کر تو بڑی تیزی سے دوڑتے ہوئے آئے اور آ کر سوار ہو گئے کندھوں پر، کیا بھائی ہماری مٹھائی نکالو. اللہ کے رسول نے جب دیکھا تو مسکرائے اور پیار سے حضرت حسن کو نیچے اتارا دحیہ کلبی کے کندھوں سے اور فرمانے لگے، بیٹا یہ دحیہ نہیں بیٹھا ہوا، یہ تو جبریل بیٹھا ہوا ہے، شکل ان کی ہے، دحیہ کی شکل میں آیا ہے، ہے تو جبریل، اس کے پاس مٹھائی کہاں سے آئی، نہ یہ کھاتا ہے نہ کھلاتا ہے، کہتے ہیں نہ چائے پیتے ہوں نہ پلاتا ہوں، تو اس لیے نہ وہ مٹھائی کھاتا ہے نہ کسی کو کھلاتا ہے، وہ دحیہ اور ہے جس کو تم سمجھ رہے ہو دحیہ، یہ دحیہ نہیں ہے بلکہ جبریل امین ہے. تو یعنی کہ انسانی شکل میں وہ متشکل ہو کر آیا کرتے تھے اور خصوصاً حضرت دحیہ کلبی کی شکل میں آتے اور سوال و جواب کر کے چلے جاتے تھے، اور جب چلے جاتے بعد میں پتہ چلتا تھا صحابہ اکرام کو کہ ابھی جو آئے تھے وہ جبریل امین تھے. تو یہ وحی کی نزول کی کیفیت تھی جو انہوں نے سوال کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب ارشاد فرمایا.